गुड मॉर्निंग, तमाम वेलकम कैसे हो? बात करो, इधर देखो, इधर इधर देखो। अच्छा सुनो, मैं आपको क्या कहना चाहती हूँ, क्या कहना चाहती हूँ। شفت رابية جابت نونو راح المستشفى ولا جابت نونو ببيك؟ بعدين مين جاب هذا حلو؟ بابا هذا حلو ببيك حلو، ولابس فستان. ايوه لابس فستان ببيك. يلا نروح له. لا عشان في نشرح السيارة. نيجي جلو جلو، فريش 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 هو جاو. اچھا سنو، فریش ہو جاؤ، پھر ناشتہ کرتے، پھر جاتے ہیں بیبیک کے پاس، ٹھیک ہے؟ اچھا اس کو نہیں جانا، ادھر ہی بیٹھا رہے گا، میں اور ملکہ چلے جائیں گے، چھوٹا سا بیبیک ہے، چلو اس کو دیکھنے جاتے ہیں، اٹھو اٹھو۔ اور جناب یہاں پر بچوں کے کپڑے نکالتی ہوں، یہ والے امیر امیر جی، ابھی تک ادھر بیٹھے ہو، یہ دیکھو ٹومی جیری ہے، کپڑے چینج کر جاتے ہیں، یہ دیکھو ٹومی جیری امیر اور ملکہ کے ہیں، یار دیکھے میں نے، ٹھیک ہے ہو گیا، چارج ہو گیا، ایسے چارج ہوتا ہے، زمین میں چارج ہوتا ہے، ايوه حط لك الشاحن، طيب يلا امسك ثيابك عشان نبدل، يلا جل بالبيبيك كيف جاتين ان شاء الله، چلو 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 شباش، اور اس گاڑی کو چارج چارج کرتے ہیں، آرام سے بیٹھے رہو یہاں پر، ٹھیک ہے؟ کسی طریقے سے اس نے مان لیا کپڑے چینج کرنے کے لیے۔ مرحبا، سوي مرحبا مرحبا مرحبا. Hello guys، مين هذا؟ guys مين هذا؟ قول مرحبا مرحبا. أهلا أهلا أهلا، آپ فريش ہو گئے ہیں؟ آپ بھی جانے کی تیاری ہے؟ پتہ نہیں کب آئے گی بھابی سرو، دکھاؤ کیسے چلاتے ہیں، آپ کون سی چیز پہ ڈانس کر رہی ہیں؟ ادھر آؤ امیر، ادھر آؤ، اوکے اوکے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آؤ شوز پہنو، چلو سینڈل پہن لو، ہم تیار ہو کے بیٹھ جائیں گے کیونکہ اب آئے گی ہم فوراً جائیں گے، ایسے آپ کو ملکہ بیبک دیکھنا ہے، کیا چھوٹا نونو دیکھنا ہے؟ ہاں کیسا ہے؟ رابیہ جیسا ہوگا، پیارا ہوگا، کیا نام رکھیں گے اس کا؟ چویر چویر؟ نہیں اشمیرا، چویر اشمیرا پیارا نام ہے نا اشمیرا، اور اس کا منہ دیکھو امیر نے کیسے اس کے ساتھ کیا ہے، امیر امیر ضرب امور ضربك، اللہ یلعن شیطان، وانت على الشيطان، انا من شانك قل الله يلعن الشيطان يعني، وانت شوف كيف وقب على وشه، وانت على عينك، انت كيف حالك طيبه؟ امير نے مارا ہے، دیکھو کیسے اس کا کام کیا ہوا ہے، چلو چلو امیر کہاں ہے؟ جا رہے ہیں، پر ادھر ابھی ڈرائیور آئے گا، اس میں شام سے آنا جایا جی، اس کے ساتھ جائیں گے، بہت خوشی ہو رہی ہے بیبی دیکھنے، رائحین شفا نونو حق رابیا، بائی بائی سیارہ، بائی بائی سیارہ، دیکھ رہے ہو دیر لگا رہی ہے اس کے ڈرائیور نے، کب سے آ رہا ہے؟ آج سے،
وهون ذهبتي بتشونه كمان بيتبرج. أين هذا السائق؟ الله الله استغفر الله. هاجي هاجي هو هدريه. شو؟ شوف سيارة. يلا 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 يلا. شفت نونو؟ نونو ديكا؟ اچھا؟ آپ نے چومی دیا ہے؟ ہاں؟ ملکہ آپ نے دیکھا نونو؟ پیارا ہے نا؟ سو کرا ایو اشربی نونو صغیر انا لبسو ہدا؟ ایو لبسو طاقیہ مشاريع شوف نونو ايش يسوي يلا لبسوا طاقية لبس كده ايوه شاطرة ملك يلا خليه يلبس طاقية قولي بسم الله حتى حتى طاقية حطيتي خليتي شيء او بين طيب خير طيب خليها تسوي يلا شيلي قولي بسم الله سلامة باي باي بيبيك اللافز جلو يلا كنت مع السلامة نايمة يلا مع السلامة من هون تعال تعال أسانسير جلو ما هسي أمينة كيونك واپس گھر جا رہے مت کر ٹیوشن جائے گی نا اینڈ بیبی یلا میرے ساتھ لڑ پڑو ٹھیک ہے دالا بس بس کرو سٹاپ امی تنروح مدینہ یہ پر تعال نا شوف هذا جا فور صح فور چلے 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 ہائے نہیں نہیں یوں نہیں تو خدا اوکے آرام کرو تولندو تولندو چلو چلو جلدی کرو پیچھے گاڑی ہے سو لا کارو چپس گھر جانے نہیں دے اب گھر جانے نہیں چاہیے آپ کو نہیں تو بندے
عليك. يلا كانه ثاني؟ لا. كيوم؟ اجا بيتو. نونو كاين نونو؟ نونو كاين؟ ملكا كاين؟ ملكا اجا؟ يلا همي. تفضل. और यहाँ पर हमने खाना रख लिया, अभी खाएंगे. और अमीर पता नहीं क्या तोड़ रहा है. क्या तोड़ रहे हो? क्यों तोड़ रहे हो? फिर कैसे चलेगा? क्या बात है? इश्तल गायत कैसे थी? ओके है ना, मैं कैंपिंग शी. और हम मलका को ट्यूशन छोड़ने गए थे ना, फिर ये मौसम कैसे हो गया? काफी मतार अखबार आ रहा है. بارش نہیں ہے. زیت دباب عادت میں بارش ہو. بار اخبار صوری عادت جائے. سبحان اللہ کے اچانک موسم کیسے ہو گیا. کرتی رہے شکلہ کہنا ابھی کچھ نہیں تھا. ہاں بند کیا میں نے. اچانک کیسے ہو گیا اس طریقے سے. شو بھی کبرے میں بان کیسے چینج ہو گیا موسم اچانک. اور جناب میں اپنے ولاگ یہاں پر اینڈ کرتی ہوں. اور کیا چاہو اللہ حافظ. فرمان اللہ. لائک ضرور کرنا آپ لوگوں کے لیے پیار ہے اور محبت ہے.